नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही अन अंज़िर कौमक मिन क़ब्ल अन यातियहुम अज़ाबुन अलीम सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, बारी ताला ने एक बार फिर अपने इस माह मुक़द्दस की रहमतें, बरकतें और सआदतें समेटने का अजीम मौका अता फरमाया है। दुआ है कि बारी ताला इस माह मुक़द्दस में हमें अपनी बारगाह की बेपनाह नेमतें, रहमतें, बरकतें समेटने की नेमत अता फरमाए। मिनहाज टीवी के ज़ेरे एहतमाम आप अंबिया अलैहिमुस्सलाम के किसस का तज़किरा सुन रहे हैं। आज की गुफ्तगू में हम सैयदना नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र करेंगे। यूं तो बारी ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में अपने बेशुमार अंबिया अलैहिमुस्सलाम का तज़किरा किया है और अंबिया अलैहिमुस्सलाम ने हमेशा इंसानियत को रब की तौहीद, अपनी नबूवत का पैगाम, इंसानियत की फलाह और कामयाबी का रास्ता समझाया, तरह तरह की मिसालें दी, हर तरह के तरीके इस्तेमाल करके अपनी कौम को रब की बारगाह में झुकाने के लिए अपना किरदार अदा करते रहे। उन्हीं में से हजरत नूह अलैहिस्सलाम, जिन्होंने 950 साल दीन मतीन की तबलीग की, लोगों को वाज और नसीहत किया और अल्लाह की बंदगी का पैगाम लोगों को समझाते रहे, अल्लाह की तरफ बुलाते रहे, अपनी नबूवत का पैगाम उन तक पहुंचाते रहे। सैयदना नूह अलैहिस्सलाम भी उन्हीं जलीलुल कदर अंबिया अलैहिमुस्सलाम से हैं, जिन्हें कौम के बड़े बड़े मालदार लोग, वडेरे लोग, ताकतवर लोग उनकी बेपनाह मुखालफतों का, मुज़ाहमतों का, रुकावटों का सामना करना पड़ा, जिसे बारी ताला ने बड़ी तफसील के साथ कुरान मजीद में जिक्र फरमाया। तकरीबन 8 सूरतों में बड़ी डिटेल के साथ सैयदना नूह अलैहिस्सलाम का तज़किरा बारी ताला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में किया। और ये उन अंबिया अलैहिमुस्सलाम से भी हैं जिनके नाम पर बारी ताला ने की पूरी सूरह मुबारका नाजिल फरमाई। अभी मैं सूरह नूह ही की इब्तदाई पहली आयत मुबारका की तिलावत कर रहा था, जिसमें बारी ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जिक्र यूं फरमाया कि हमने नूह को उनकी कौम की तरफ भेजा ताकि वो अपनी कौम को आने वाले दर्दनाक अजाब के डर से बचाने का एहतमाम करें, उन्हें आने वाले डर के बारे में बताएं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप जानते हैं कि अंबिया अलैहिमुस्सलाम को बारी ताला ने इल्म लदुन्नी अता फरमा रखा होता है और वो इल्म जो हमारी अकल समझ से बाहर हो, जिसे हम अपनी नंगी आंख से देख न सकते हूं, वो खबर अंबिया अलैहिमुस्सलाम के पास होती है। लिहाजा अंबिया अलैहिमुस्सलाम आने वाले वक्त की सख्तियों, आने वाले वक्त की होलनाकियों, आने वाले वक्त की तबाहकारियों और आने वाले वक्त के सख्त तरीन औकात से अच्छी तरह आगाह होते हैं और अंबिया ये चाहते हैं कि उनकी कौम आने वाले सख्त अजाब से किसी तरह बच जाए, और अजाब से बचने का वाहिद रास्ता अल्लाह की बंदगी है। सख्तियों से बचने का वाहिद रास्ता रब की पहचान है। बड़ी बड़ी बलियात, बड़ी बड़ी तकलीफात, बड़ी बड़ी मुश्किलात का सामना करने का वाहिद रास्ता अल्लाह के रास्ते को अपनाना है। इसी के जरिए से हम हर तरह की बलियात और तकलीफात से निजात पा सकते हैं। लिहाजा नूह अलैहिस्सलाम ने भी जब देखा कि मेरी कौम अपने रब को भूली बैठी है, तरह तरह के बुतों के पुजारी हैं, तरह तरह की चीजों के सामने अपना सर टेकते हैं, सजदा करते हैं, उनसे मुरादें मांगते हैं, तो नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को अनिअबुदुल्लाह,
اللہ کی عبادت کرو، واتقوہ، اسی سے ڈرو، تقوی اختیار کرو، واطیعون، اور اطاعت گزار بن جاؤ۔ یہ اپنی قوم کو دعوت دی۔ جس ماحول میں حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو اپنے رب کی توحید کی طرف بلایا، رب کی اطاعت کی طرف بلایا، رب کے تقوی و طہارت کا پیغام ان تک پہنچایا، اس وقت حالات کچھ یوں تھے، زمینیں خشک، ویران اور بنجر ہو چکی تھی، غلہ، اجناس، زراعت بالکل ختم ہو کر رہ گیا تھا۔ انسان کھانے پینے کی چیزیں حاصل کرنے کو سسک رہا تھا، کہیں بارش، کہیں پانی کا کوئی دور دور تک آثار بھی نظر نہیں آتے تھے۔ لہذا نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو بتایا، سمجھایا کہ تم نے اتنے گناہ کر لیے، تم رب کی بارگاہ کے اتنے بھاگے ہوئے اور نافرمان بندے بن گئے ہو، اب اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری زمینیں پھر سے سرسبز و شاداب ہو جائیں، ان کے اندر ہریالی آ جائے، غلہ اور اناج اگانے والی بن جائیں، ایک زرعی انقلاب آ جائے، تمہاری زراعت بہتر ہو جائے، کھیتی باڑی اچھی ہو جائے، اسے تم خود کھاؤ، جو بچ جائے اسے بیچ دو، اس سے تمہارے پاس مال بھی آئے گا، لہذا تمہاری زراعت بھی بہتر ہوگی، تمہاری معیشت بھی بہتر ہوگی۔ جب تمہاری معیشت بھی بہتر ہو جائے گی، زراعت بھی بہتر ہو جائے گی، تمہاری زندگی خوشحال ہو جائے گی، تمہارے باغات ہوں گے، باغات میں پھل ہوں گے، پھلوں میں ذائقے ہوں گے، اور پھل تم کھانے والے بن جاؤ گے۔ اپنی قوم کو ہر طریقے سے حضرت نوح علیہ السلام سمجھانے کی کوشش کرتے رہے، لیکن قوم کے لوگ تھے۔ فقال الملأ الذین کفروا من قومہ انا لنراک فی ضلال مبین، قوم کے لوگوں نے کہا نعوذ باللہ کہ ہم تو تجھے کھلا گمراہ جانتے ہیں، ہم تو تمہارے اندر کوئی ایسا فضیلت والی چیز نہیں دیکھتے ہیں، ہم تمہاری کسی بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، نہ ہی تم کوئی فرشتہ ہو، نہ ہی تم کوئی ہم سے افضل اور برتر ہو، ہم کیسے تمہیں اللہ کا نبی مان جائیں۔ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم پر اپنا کام جاری رکھا اور قوم کے لوگوں کو بتاتے رہے، سمجھاتے رہے کہ اگر تم میرے رب پر ایمان لے آؤ گے تو باری تعالیٰ پہلا کام کیا کرے گا، یغفر لکم من ذنوبکم، تم جو گناہ کر چکے ہو، جو غلطیاں، کوتاہیاں، رب کی بارگاہ کے بھاگے ہوئے نافرمان بندے بن چکے ہو، جو کوتاہیاں، سستیاں، غفلتیں کر چکے ہو، سب سے پہلا رب یہ کام کرے گا، اگر تم رب کی توحید کو مان جاؤ، اس کے بھیجے ہوئے انبیاء علیہ السلام پر ایمان لے آؤ، تو باری تعالیٰ تمہارے سابقہ سارے گناہ معاف کر دے گا۔ صرف گناہ معاف نہیں کر دے گا، وَيُؤَخِّرْكُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى، اور جو لکھی ہوئی موت ہے، اجل ہے، جو تمہارے مقدر میں لکھ دیا گیا عذاب ہے، سختی ہے، اس کو بھی ٹال دے گا۔ گویا کہ باری تعالیٰ اس تقدیر کو بھی دور کر دیتا ہے، اسے بھی معطل کر دیتا ہے، اسے بھی مؤخر کر دیتا ہے، کہ جو انسان کے مقدر میں لکھ دی گئی ہوتی ہے۔ حالانکہ قانون قدرت یہ ہے کہ ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر، کہ جب اجل آ جاتی ہے، موت آ جاتی ہے، تو اس میں تاخیر نہیں کی جاتی۔ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو بتایا کہ اگر تم میرے رب پر ایمان لے آتے ہو تو سب سے پہلا فائدہ تمہیں یہ ہوگا کہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دیا جائے گا۔ دوسرا فائدہ تمہیں یہ ہوگا کہ تمہارے اوپر جو سختی لکھی جا چکی ہے وہ ٹل جائے گی، تمہارا برا وقت دور کر دیا جائے گا اگر تم رب پر ایمان لے آتے ہو۔ پھر نوح علیہ السلام اپنی قوم کو بلاتے رہے، پکارتے رہے، قال رب انی دعوت قومی لیلا ونہارا، میں نے اپنی قوم کو دن کو بھی پکارا، میں نے رات کو بھی پکارا۔ نبوی دعوت ایک ایسی دعوت ہے جو شب و روز دہرائی جاتی ہے،
صبح بھی دعوت دی جاتی ہے، شام کو بھی دعوت دی جاتی ہے، دن کے اجالے میں بھی، رات کے اندھیروں میں بھی دعوت کا کام جاری رکھا جاتا ہے۔ لیکن قوم نے کیا کیا کہ آپ کی دعوت پر لبیک کہنے کی بجائے فرار اختیار کیا۔ قوم آپ سے دور بھاگتی رہی، اور جب کبھی نوح علیہ السلام کے پاس سے قوم کے لوگوں کا گزر ہوتا تو وہ کیا کرتے؟ اصابعہم فی اذانہم، وہ اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں رکھ لیتے کہ ہم تمہاری بات نہیں سننا چاہتے۔ وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا، اپنے چہروں پر کپڑا ڈال لیتے کہ ہم تمہیں دیکھنا نہیں چاہتے، ہم تمہیں سننا نہیں چاہتے، ہم تمہیں دیکھنا نہیں چاہتے۔ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا ثم انی دعوتہم جہارا، پھر میں نے اپنی قوم کو جہری آواز میں، بلند آواز میں بلایا کہ شاید انہوں نے کانوں میں انگلیاں رکھ لیں، تو اب میں کھلی آواز کے ساتھ انہیں دعوت دیتا ہوں تاکہ ان کے کانوں تک میری آواز تو پہنچے۔ ثم انی اعلنت لہم، پھر میں نے ان کے لیے اعلان بھی کروائے، واسررت لہم اسرارا، میں نے خفیہ انداز میں بھی ان کو دعوت دی، سری انداز میں، جہری انداز میں بھی دعوت دی اور سری انداز میں بھی دعوت دی، اور دعوت دے دے کر، بلا بلا کر، پکار پکار کر اپنی قوم کو یہی سمجھانے کی کوشش کرتے رہے کہ اے میری قوم، میرے رب پر ایمان لے آؤ، اپنے گناہوں کی معافی مانگ لو، باری تعالیٰ تمہارے گناہ معاف کر دے گا، تمہارے اوپر آنے والے عذاب کو ٹال دے گا، وہ عذاب جو تمہیں نظر نہیں آ رہا۔ نبوت کی آنکھ دیکھ رہی ہے، رسالت کی آنکھ دیکھ رہی ہے، ولایت کی آنکھ دیکھ لیتی ہے، لیکن قوم کو نظر نہیں آ رہا ہوتا۔ قوم سمجھتی ہے کیسے یہ عذاب سے ڈراتے ہیں، عذاب کوئی نہیں آنے والا، عذاب کہاں سے آئے گا۔ نوح علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ کے بندے بن جاؤ، اس کا تقوی اختیار کرو، اس کی اطاعت اختیار کرو، اللہ تمہارے گناہوں کو معاف کر دے گا، تمہارے اوپر برے آنے والے وقت کو ٹال دے گا۔ پھر صرف اتنا ہی نہیں کرے گا، یہ جو تمہاری زمینیں ویران ہو گئی ہیں، تمہاری زمینیں بنجر اور کھیتیاں بالکل خشک اور چٹیل میدان بن چکی ہیں، یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ تعالیٰ آسمانوں سے موسلادھار بارش نازل کرے گا۔ عرصہ بیت گیا تھا، وہاں پر بارش ہوئی نہیں تھی، بارش کو لوگ بھول چکے تھے کہ بارش بھی آ سکتی ہے۔ تو نوح علیہ السلام نے فرمایا یرسل السماء علیکم مدرارا، آسمانوں سے موسلادھار بارش نازل فرمائے گا، اور پھر جب بارش ہوگی تو تمہاری کھیتیاں ہری بھری ہو جائیں گی، تمہاری زراعت بہتر ہو جائے گی، وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ، اور تمہیں مال ملے گا، مال سے تمہاری مدد ہوگی، وَبَنِينَ، اور تمہاری اولاد بھی کھائے پیے گی، تم بھی کھانا پینا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ، اور تمہارے لیے باغات بن جائیں گے، تمہارے لیے باغات بنائے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اور پھر اس میں نہریں پھوٹتی ہوں گی، ان نہروں سے تمہاری زمینیں سیراب ہو جائیں گی۔ لیکن اس قوم نے انکار کیا۔ پھر نوح علیہ السلام نے اپنی دعوت کا طریقہ کار تبدیل فرمایا، اور تبدیل فرما کے اپنی قوم کو کہنے لگے وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا، کیا تم میرے رب، اس رب پر ایمان نہیں لاتے جس نے تمہیں مختلف حالتوں میں پیدا کیا، کہ تم ایک قطرہ تھے، قطرہ سے گوشت کا لوتھڑا بن گئے، گوشت لوتھڑے سے تمہارے اندر ہڈیاں آ گئیں۔ تو جو کریشن آف مین ہے، کریشن آف ورلڈ کی مثالیں دی، کریشن آف مین کی مثالیں دی، پھر فرمایا الم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا، کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح 7 طبق در طبق آسمانوں کو تخلیق کیا ہے۔ آسمانوں کو پیدا کرنے والا کون ہے؟ تمہاری تخلیق کرنے والا کون ہے؟ وَجَعَلَ الْقَمَرَ فِيهِنَّ نُورًا وَجَعَلَ الشَّمْسَ سِرَاجًا، پھر اس میں اللہ تعالیٰ نے چاند کو رکھا، سورج کو رکھا، چاند کو روشنی دی، سورج کو چمک دمک دی۔ تو یہ چاند، سورج، ستاروں کو چمک دمک دینے والی ذات کون ہے؟ وہ رب کی ذات ہے۔
साइंटिफिक अंदाज में अपनी कौम को अपने रब की तरफ बुलाया। लेकिन वही बात कि वो नूह अलैहिस्सलाम की कोई बात सुनने के लिए तैयार नहीं थे। वो मकर करते, वो फरेब करते, वो नूह अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाते, वो नूह अलैहिस्सलाम के सामने तरह तरह की बातें करते, वो नूह अलैहिस्सलाम को गाली गलौज करते, बुरा भला कहते। सूरह हूद को पढ़कर देखें तो सूरह हूद में आपकी कौम के जो लोग थे, फ़क़ाल अल-मलाउल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ौमिही मा नराका इल्ला बशरम मिसलना व मा नराका तबाका इल्ला लज़ीना हुम अराज़िलुना बादियर राय। कौम के लोगों ने कहा कि जिन्होंने कुफर किया, जिन्होंने इनकार किया, कहते हैं हम तुम्हें अपने तरह का एक बंदा जानते हो, इससे बढ़कर हम तुम्हें कुछ भी नहीं जानते। और जिन लोगों ने तुम्हारी पैरवी किया, जिन्होंने तुम्हारी बात पर लब्बैक कहा है, वो क्या हुम अराज़िलुना, वो हमारे अराज़िल हैं, वो तो कमी लोग हैं, छोटे तबके के लोग हैं, बादियर राय, उनका मुआशरे के अंदर कोई स्टेटस ही नहीं है। कम तर लोगों ने आपकी दावत पर लब्बैक कहा है और आखिर में कहने लगे हम तुम्हारे अंदर कोई फजीलत नहीं देखते, बल नज़ुन्नुकुम काज़िबीन, बल्कि हम तो तुम्हें जुटलाने वाले हैं, हम तो गुमान करते हैं नाउज़ु बिल्लाह कि तुम झूठे हो। अल्लाह के नबी को झूठा कह दिया। अब अल्लाह के नबी ने जवाब क्या दिया? या कौमी ला असलकुम अलैहि माला, ऐ मेरी कौम, मैं तुम्हें हदायत की तरफ लेकर जाना चाहता हूँ, निजात की तरफ लेकर जाना चाहता हूँ, आने वाली सख्तियों और अजाब से बचाना चाहता हूं, तो इस पर मैं तुमसे कोई अजर नहीं मांगता। नबवी दावत का अजर बंदों से तलब नहीं किया जाता, नबवी दावत का अजर हमेशा रब की जात बाबरकात से तलब किया जाता है कि मेरा अजर मेरे रब के पास है। और मैं तुम्हारी इन बातों पर कि तुम मुझे जुटलाते हो, तुम मेरी बात नहीं मानते हो, तुम मेरे मानने वालों को कमी कहते हो, अराजिल कहते हो, उनका कहते हो कि इनका मुआशरे के अंदर कोई स्टेटस नहीं है, इनका मुआशरे के अंदर कोई मुकाम नहीं है, तो मैं तुम्हारी इन बातों पर इनको छोड़ने वाला नहीं हूं। बल्कि मेरा ईमान है कि कल को ये अपने रब से मुलाकात करेंगे। इन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम वलाकिन्नी अराकुम कौमन तजहलून, ये तो अपने रब से मुलाकात करने वाले हैं, इस हाल में मुलाकात करेंगे कि इनका रब इनसे राजी, ये अपने रब से राजी, लेकिन मैं देखता हूं कि तुम एक गुमराह कौम नजर आ रहे हो, जाहिल कौम नजर आ रहे हो, कि तुम्हें मेरी बातों की समझ नहीं आ रही। और तुम जो मुझे कहते हो कि मैं तुम्हारी तरह का बंदा हूं, तो मैंने पहले कौन सा ऐसा दावा किया है कि मेरे पास बड़े खजाने हैं, या मैं कोई गैब का इल्म जानता हूं, या मैं मलाइका में से हूं? बल्कि मैंने तो तुम्हें दावत ही तुम्हारे अंदाज में, एक बशरी अंदाज के अंदर मैंने तुम्हें दावत दी है। मैंने तो पहले कोई अपना फखर, अपना कोई तकब्बर, अपनी कोई बड़ाई तुम्हारे सामने बयान ही नहीं की है, फिर भी तुम मेरे रब पर ईमान नहीं लाते। अब कौम ने जब देखा कि नूह अलैहिस्सलाम तो थकने और हारने वाले हैं नहीं, ये तो हमें सुबह भी बुलाते हैं, शाम को भी बुलाते हैं, दिन को भी दावत देते हैं, रात को भी दावत देते हैं, अपने रब की पुकार हमें सुनाते हैं, तो कौम के लोगों ने मिलकर नूह अलैहिस्सलाम के पास आकर कहा कि ऐ नूह, तूने हमारे साथ बहुत झगड़ा कर लिया है, तूने हमें बहुत डरावे दे लिए हैं, अब हम तुम्हें चैलेंज करते हैं। कालू या नूह कद जादलतना फअक्सरता जिदालना फातिना बिमा ताइदुना इन कुंता मिनस सादिकीन, कि ऐ नूह, तूने हमारे साथ बहुत झगड़ा कर लिया है, अब ले आ उस अजाब को जिसका तू हमें रोज डरावा डराता रहता है। फातिना बिमा ताइदुना, उसको लेके आ जिसका तू हमसे वादा करता है। इन कुंता मिनस सादिकीन, अगर तू सच्चा है, अगर तू समझता है कि तेरे पास सदाकत है और वो अजाब आ जाएगा, तो फिर तू वो अजाब ले आ। अल्लाह का नबी कभी भी नहीं चाहता कि उसकी कौम पर अजाब आ जाए और उसकी कौम सख्तियों में जकड़ी जाए। और अल्लाह की गिरफ्त और अल्लाह का अजाब तो बड़ा सख्त होता है, उससे तो कोई भी बचता नहीं है, फिर वो तो सबको अपनी गिरफ्त में ले लेता है। लेकिन जब नूह अलैहिस्सलाम ने देखा कि अब तो इन्होंने रब के अजाब को खुद दावत दे दी है, खुद दावत देने वाले, अजाब को दावत देने वाली ये कौम खुद बन गई है,
پھر رب کی بارگاہ میں التجا کر دی کہ اے میرے مولا، یہ میری قوم مجھے مانتی ہوئی نظر نہیں آتی، یہ ایمان لاتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی، یہ تیری بندگی کو اختیار نہیں کرنا چاہتی، لہٰذا اپنا وعدہ سچ ثابت کر دے۔ باری تعالیٰ نے فرمایا اے نوح تم کشتی بناؤ۔ نوح علیہ السلام نے کشتی بنانا شروع کر دی۔ اب قوم کے لوگ جب پاس سے گزرتے تھے تو وہ مذاق اڑاتے، وَكُلَّمَا مَرَّ عَلَيْهِ مَلَأٌ مِّن قَوْمِهِ سَخِرُوا مِنْهُ۔ جب کبھی قوم کے لوگ نوح علیہ السلام کو دیکھتے کہ وہ کشتی بنا رہے ہیں، یہاں پانی تو ہے نہیں، سیلاب تو ہے نہیں، زمینیں خشک ہیں، ویران اور بنجر ہیں، کہیں پانی کا ایک قطرہ نظر نہیں آتا، نوح علیہ السلام کشتی بنا رہے ہیں، لیکن نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ ٹھہر جاؤ، صبر کرو، وہ دن آنے والا ہے کہ تم سب مذاق بن جاؤ گے جو آج میرا مذاق اڑا رہے ہو۔ پھر وہ وقت آیا جب نوح علیہ السلام نے کشتی بنا لی تو باری تعالیٰ نے فرمایا کہ آپ اس کے اندر بٹھا لیں جوڑے، انسانوں کا جوڑا، جانوروں کا جوڑا، پرندوں کا جوڑا، جو بھی جاندار چیزیں ان کا ایک ایک جوڑ آپ کشتی میں بٹھا لیں، اور اپنے ساتھ کچھ غلہ اجناس کھانے پینے کا ساز و سامان بھی رکھ لیں، کیونکہ بڑا سخت عذاب آنے والا ہے۔ نوح علیہ السلام کو فرمایا کہ وہ سارے جوڑے اس کشتی کے اندر بیٹھ جائیں اور پڑھیں وَقَالَ ارْكَبُوا فِيهَا بِسْمِ اللَّهِ مَجْرِيهَا وَمُرْسَاهَا إِنَّ رَبِّي لَغَفُورٌ رَحِيمٌ، کہ سارے کہیں کہ ہم اللہ کے نام سے اس کشتی پر سوار ہوتے ہیں اور اللہ کے نام سے ہی اس نے چلنا ہے، اللہ کے نام پر ہی اس نے ٹھہرنا ہے، اللہ ہی بخشنے والا ہے، اللہ ہی رحم کرنے والا ہے۔ جب کشتی میں سوار ہو گئے تو پھر باری تعالیٰ قرآن مجید میں بھی بیان فرماتا ہے کہ آسمانوں سے اس طرح موسلا دار بارش برسی، زمین کے اندر سے پانی کے چشمے ابلنے لگے، حتیٰ کہ تنور بھی پانی کے چشمے ابالنے لگے۔ تنور جہاں سے پانی کے چشمے پھوٹتے رہے، نوح علیہ السلام کی قوم پر ایسا عذاب آیا، ایسی سختی آئی کہ وہ تنور جو آگ اگلتا ہے وہ بھی پانی ابلنے لگا، اور اتنا پانی کہ قوم کے لوگوں نے سمجھا کہ شاید ہم گھروں کی چھتوں پر چڑھ جائیں، پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ جائیں تو ہم اس سے بچ جائیں گے۔